बैक। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का ये कहना है कि रूस हमें सस्ते नरखों पर पेट्रोल, डीजल और खाम तेल देगा। उन्होंने ये भी कहा कि रूस का दौरा हमारी उम्मीदों से ज़्यादा अहम रहा। जावेद साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आती हूँ, आप क्या समझते हैं, क्या ये कीमतों का सस्ता होना आम आदमी को रिलीफ फराहम कर पाएगा? हमें दुआ करनी चाहिए कि इसका रिलीफ हमें मिले। हमें तो ईरान ने भी ऑफर कर दी है कि आप तेल ले लें और गैस ले लें, गैस पाइपलाइन हमने बिछा दी है। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट। जैसा कि आपने सुना कैसे अब पाकिस्तान के जो रशिया के साथ जो समझौते हुए हैं तेल लेने के, तो कहीं ना कहीं आज पाकिस्तानियों के चेहरे पे खुशी दिख रही है। जबकि ये जो तेल लेने की जो पेमेंट है वो डेफर पेमेंट के उसमें है, तो कहीं ना कहीं आज पाकिस्तानियों को ये भी एक संशय बना हुआ है कि ये हमें तेल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी तक जो रजामंदी है रशिया की तरफ से नहीं आई है। जबकि दूसरी तरफ ईरान ने भी अब सहायता करने का एक आश्वासन दे दिया। तो कहीं ना कहीं जो गैस का बहरान है वो कैसे पाकिस्तान की आवाम तक पहुंच पाएगा या नहीं पहुंच पाएगा, सिर्फ और सिर्फ सरकार अपने सहूलियतों के हिसाब से इसको कवर कर लेगी। तो इसी प्रकार की चर्चा इस डिबेट में की गई है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों सरकार से पूछना पड़ता है, तो सरकार ने अगर इधर इजाज़त दे दी तो मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा इधर भी इजाज़त दे दे, ताकि जो गरीब आवाम महंगाई के इस बोझ तले दब रही है उसका ख्याल आ जाए। मगर प्रॉब्लम अगेन ये नहीं है, प्रॉब्लम हमारे निज़ाम का है, हमारी चीज़ों को दुरुस्त करने का है, सच बोलने का। हमारे सिस्टम में हमें झूठ बोलने की आदत पड़ गई है। हम आवाम को बताते कुछ और हैं, हो कुछ और होता है। इस वक्त मईशत का हाल हुआ है, आने वाले वक्त में जो आपने 40 अरब रुपया जो आपका बजट है उसका खसारा कैसे पूरा करना है जो आपने बाहर के लोगों को देना है। ठीक है। दूसरी चीज, आपकी महंगाई जिस लेवल पे बिजली जा चुकी है उसमें आपने रिफॉर्म्स कैसे लेकर आनी है। जो चीजें करने वाली हैं ना, हमें वो नहीं कर रहे। रिफॉर्म्स की जरूरत है इस मुल्क को इस वक्त। चीजें तो हमें मिल ही जाएंगी, सस्ती मिले महंगी मिले हम गुजारा कर लेंगे, इंटरनेशनल मार्केट में कॉम्पिटिटिव होंगे। हमें एलसी खोलने की जरूरत है। इमरान खान के दौर में सबको पता है रेमिटेंसेस $30 बिलियन से क्रॉस कर रहे हैं। आज रेमिटेंसेस आपकी 25 से 30% नीचे। क्यों? हुंडी का कारोबार दोबारा शुरू हो गया, ब्लैक मार्केटिंग दोबारा हो रही है। ये हैं हमारे इशू जिनको कवर करने की जरूरत है। अगर हम ये समझते हैं कि रशिया का सस्ता ऑयल लेकर हम अवाम को फायदा, मुझे नहीं लगता अवाम को फायदा पहुंचेगा। इससे हम अपनी सियासी दुकान तो चमका सकते हैं, लेकिन जिन रिफॉर्म्स की तरफ हम आए थे हम वो रिफॉर्म्स नहीं कर रहे। जब तक रिफॉर्म्स नहीं होंगी आप जूं के तू रहेंगे, महंगाई भी वैसी की वैसी रहेगी, आपका निजाम भी वैसे का वैसा रहेगा। आपका 1700 अरब तो आपकी जो गवर्नमेंट एंटिटीज हैं वो खा जाती हैं। आईएमएफ आपको कह रहा है कि आपके नॉन डेवलपमेंट जो बजट हैं उनको आप कट करें ताकि जो गैप आ रहा है आपका टैक्सेस में उसको पूरा किया जाए। वो आपसे पूरा नहीं हो रहा है। आप कह रहे हैं कि सस्ता तेल लेने से मुल्क की मईशत दुरुस्त हो जाएगी, इम्पॉसिबल है। हमें सबको मिल बैठना पड़ेगा, सबको अगले 5 से 10 साल का प्लान बनाना पड़ेगा। उसमें रिफॉर्म सबसे पहले होनी चाहिए, उसमें सियासी एजेंडा साइड पे कर देना चाहिए। हुकूमत किसी की भी हो, वो रिफॉर्म्स चलनी चाहिए, तब ही मुल्क ट्रैक पे आएगा। चीजें तब सस्ती भी मिल जाएंगी, महंगी भी आपको सस्ती लगेंगी। ठीक है, अगर इकोनॉमी आपकी चलती रहे। इफ्तिखार साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये कहते हैं कि चिमनियों का धुआं निकलना चाहिए, उससे मईशत चलती रहती है, नौजवान को नौकरी मिलेगी, ज़राअत का जो महकमा है वो खुद कफील होना चाहिए, कारखाने चलने चाहिए। आपको क्या लगता है, क्या उनका ये ख्वाब पूरा हो सकेगा? बिल्कुल सही है, ख्वाब किसी के पूरे नहीं होते, लेकिन ख्वाब देखना बहुत अच्छा होता है। इंसान ख्वाब देखता है तो फिर उसकी ताबीर में कोशिश भी करता है, मेहनत भी करता है, जिद्दोजहद भी करता है। मेरे दोस्त फरमा रहे थे कोई फ़ायदा नहीं होगा रूस वाले मामले में। मैं शेयर करना चाहता हूँ कि ईरान ने भी कहा है कि हम आपको तेल दे रहे हैं, और ईरान ने कहा कि हम LPG गैस दे रहे हैं 2 मिलियन की पाकिस्तान ऑन द ह्यूमैनिटेरियन बेसिस, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दे रहे हैं, और 10 दिन के अंदर अंदर ये गैस भी पाकिस्तान में पहुंच जाएगी। तो जो रुकावटें हैं उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट होगी। और ये भी है कि रशिया साइड जो है वो कह रही है कि हम लॉन्ग डिलेड नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन फ्रॉम कराची टू लाहौर पर भी आपके साथ बात कर रहे हैं,
اس کو بھی آپ مکمل کریں. اور اسی ٹیبل پہ کسی دوست نے کہا ہے کہ ایران والوں نے اپنا کام مکمل کر دیا, اس سے آگے آنا چاہیے. تو ایک دوست نے کہا کہ ہمیں کسی اس مالک سے پوچھنا پڑے گا. مالک سے مطالبہ ان کا میرا خیال امریکہ ہے. امریکہ کو بھی ہم کوشش کریں گے کنونس کرنے کی کہ پاکستان جو دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے, اس کو تباہی سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس یہ وسائل ہوں. آئی ہوپ کہ جو گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے اس کے نتائج پازیٹیو ہوں گے, لوگوں تک پہنچیں گے, اور چمنیاں تبھی دھواں نکالیں گی اگر ان کو ہم گیس دیں گے, آئل پیٹرول دیں گے, یا وہ چیز دیں گے جس سے مشین چل سکے. ٹھیک ہے نوید صاحب, روس سے سستے تیل کی درآمد سے کیا عام آدمی کو ریلیف ملے گا؟ جی بالکل ملے گا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم رعایتی نرخوں پر تیل فراہم کریں گے, اور روس کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا بہت آسان ہے بنسبت, میں نام نہیں لیتا, جو ہمارے دوست ممالک ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ رشیا مختلف ممالک سے تعلقات بنانے اور اپنی جو دیگر مصنوعات ہیں ان کی درآمدات برآمدات اس حوالے سے بھی بہت زیادہ فوکس کرتا ہے, کوشش کرتا ہے. وہ ایک جنگی لحاظ سے تو بہت بڑی طاقت ہے. کا معاہدہ تھا وہ شاید اس کا $7 ریٹ تھا, مجھے چوری سرور صاحب نے بتایا تھا. وہ خود گئے تھے اور ایک دفعہ گوہر اجاز صاحب بھی ان کے ساتھ گئے تھے. وہ ندیم بابر نے سنا ہی نہیں, سرے سے ریجیکٹ کر دیا. وہ ریٹ 30 پہ چلا گیا, اور اس کے بعد جب یہ یوکرین کی وار ہوئی تو ساری کی ساری بکنگ ہو گئی یورپ کے اندر, کام ہی ختم. ایک پھر کرونا کے دوران جب تیل جو ہے وہ مفت ملنے والا معاملہ ہو گیا تھا, اس وقت بھی ہم نے کچھ نہیں کیا. انڈیا نے بھر لیے اپنے سارے کے سارے جتنے ان کے جو بھی کہنا چاہیے کہ ریزروائر تھے, اس حوالے سے یہ معاملہ بھی ہم نے نکالا. اب رشیا کے ساتھ جو ہے ایک تو تاپی والا معاملہ چل رہا ہے. اگر افغانستان کے ذریعے ہمارا یہ معاملہ ہو جائے تو اس سے بھی بہت زیادہ ہمیں بچت ہو سکتی ہے. اگر تیل خام آتا ہے تو یقینی طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ 30 سے 35% گنجائش تو ہماری ریفائنریز کے اندر ہے, اور کچھ وہ کر کے بھیجیں گے. سستے تیل کی فراہمی پاکستان کے لیے بہت ہی بڑا ریلیف ہوگی. لیکن اقتصادی پالیسیاں وہ بالکل درست بات ہے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. یہ بنیاد بنے گی پالیسی, پھر اس کے اوپر آپ لے کے چلیں گے تو پاکستان کی سمت کا تعین ہوگا. سب سے اہم بات یہ ہے کہ تھوڑی سی ہمت کریں پاکستانی حکمران, اور پھر اسی فارمولے پر جائیں. انہیں کہیں جی لوکل کرنسی کے اندر کر لیں. میں یقین سے کہتا ہوں رشیا کے ساتھ یہ بات ناممکن نہیں ہے. اور جو دوست ممالک ہیں ہمارے, میں نام نہیں لینا چاہتا, کسی کا لینا بھی نہیں چاہیے, ظاہر ہے وہ ہم ڈیفر پیمنٹ پہ بھی لیتے ہیں اور مہنگا بھی تیل لیتے ہیں, وہ یہ کام نہیں کریں گے. رشیا کے ساتھ یہ صورت بھی بن سکتی ہے جو بہت ہی بڑی کامیابی ہوگی. ٹھیک ہے پی جی سر, یہ کہا گیا ہے وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک کی جانب سے کہ یہ جو دورہ تھا ہماری امیدوں سے زیادہ بہتر رہا اور کامیاب رہا. پائپ لائن کے موضوع پر بھی بات چیت ہوئی, اور ساتھ ہی ساتھ LNG کے معاہدے بھی آنے والے وقت میں کیے جائیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں عام آدمی کے لیے کتنا بہتر ہوگا یہ سب؟ دو چیز تو افتخار نے کلیئر کی ہے کہ کراچی سے لاہور کا جو گیس کا ہے اس کو وہ ایکسپیڈائٹ کریں, وہ بڑے انٹرسٹڈ ہیں کیونکہ باہر کے ملک بزنس میں انٹرسٹڈ ہے. ہمارا ملک جو ہے ریٹ ٹیپ میں انٹرسٹڈ ہے. یہ ڈفرینس ہے ہمارا اور انٹرنیشنل مارکیٹ کا. یہاں ڈسکاؤنٹڈ ریٹس پہ یہ اچھی بات ہے. یہ پہلے بھی بات ہوئی تھی, ڈسکاؤنٹڈ ریٹ عمران خان نے جب گئے تھے اس وقت بھی بات ہوئی تھی, آج بھی بات ہوئی ہے. لیکن اس کا جواب آپ کو ملے گا 23 جنوری کو, کیونکہ ابھی ریٹس جو ہیں ڈٹرمن نہیں ہوئے ہیں. یہ ڈسکاؤنٹ کتنا ہوگا, کیا ہوگا, یہ آپ کو 23 جنوری کو پتہ چلے گا. اور پھر اس کے بعد جو اسپل آف افیکٹ جو ہم چاہتے ہیں پاکستان میں کہ ایک عام آدمی کو اس کو کیا ریلیف ملے گا, کہ اس سے وہ کتنا اس کا بینیفٹ کرے گا. کیا یہ ڈسکاؤنٹڈ ریٹ لے کے جو ہم اس وقت کرنٹ ڈیفیسٹ میں بھی ہیں, آپ نے انٹرنیشنل لونز بھی لیے ہوئے ہیں, کیا یہ پیسہ ہم اکٹھا کر کے وہاں دیں گے یا لوگوں پہ ٹیکسیشن زیادہ ڈالیں گے؟ یہ آپ کے پاس دو اس وقت چیزیں ہیں جس کے ساتھ آپ نے سیریسلی جگل کرنا ہے. اب یہ جو جگل کرنا ہے یہ بیسکلی بات یہاں ہے کہ آپ نے اس وقت کوئی ہم ایسے وہ ٹاپ پہ نہ چل جائیں کہ پتہ نہیں دودھ کی نہریں بہہ جائیں گی, اس طرح نہیں ہے. حالات بڑے خراب ہیں اور ہم نے ہر اینگل سے اس کو دیکھنا ہے. جو گورنمنٹ ہوتی ہے, میں بار بار کہتا ہوں, کوئی گورنمنٹ ٹھیک ہے اپوزیشن جو ہوتی ہے بالکل کرٹیسائز کرتی ہے, اس کا حق بنتا ہے, لیکن کوئی گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ ملک کے خلاف بات نہیں کرتی. لیکن ہمارے ملک کے اندر ہم جس طرح ہم ابھی افتخار میں بات کر رہے تھے, پرائم منسٹر جاتا ہے اس کو ذلیل کر دیتے ہیں, چیف آف آرمی جاتا ہے اسٹاف اس کو ذلیل کر دیتے ہیں. ہمارا تو پیشہ بن گیا نہیں ہے کہ کسی کی تعریف کرنی نہیں ہے, بے عزتی کرتے رہو سب کو. خیر یہ بھی الگ بات. ہم نے آگے اپنے آپ کو, یہ جو جاوید بات کر رہے ہیں ریفارم کی, ہم نے ریڈ ٹیپ اپنے سسٹم سے ختم کرنے ہیں.
آپ نے ایز آف ڈوئنگ بزنس یہ اس کو لے کے آنا ہے, اور یہ ریڈ ٹیپ کو جب تک آپ ختم نہیں کرو گے, آپ کے بڑے بڑے لوگ بیٹھے, انویسٹرز بیٹھے جو پاکستان میں آنا چاہتے ہیں, بٹ دے ڈونٹ وانٹ ٹو کم ٹو پاکستان بیکاز یہاں آپ کی بیوروکریسی ان کو تنگ کرتی ہے, پھر آپ کے انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ان کو تنگ کرتے ہیں. ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے, صرف امپلیمنٹیشن آف لا اگینسٹ دا کرپٹ and the inefficiency of the bureaucrats and other people, they have to be taken into account. سر اگر رشیا سے کروڈ آئل منگواتے ہیں تو کیا پاکستان کے پاس آئل ریفائنری موجود ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس سب بالکل ہر چیز موجود ہے, ہم اس کو بالکل ٹھیک کر سکتے ہیں. یہ کس نے کہا کہ نہیں ہے؟ ہم یہ برما شیل پہ کیا کرتے ہیں, حالانکہ اتنی کوانٹٹی میں نہیں کرتے, ہم کر سکتے ہیں, ہم بالکل کر سکتے ہیں. ہمارے پاس یار اگر اب نیوکلیر بام بنا سکتے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے؟ رشیا جو ہے وہ اپنے ایکسپرٹس بھی بھیج دے گا اور مشینری بھی بھیج دے گا, ایڈوانٹیج ہوگا. ٹھیک ہے سر, یہ بات زیادہ بہترین ہو جائے گی اگر ہم ان کے ساتھ لانگ ٹرم معاہدہ کریں گے اور بیک آف نہ کریں, پھر بات آ جائے گی کہ ہم بیک آف کرنے کے بھی ماسٹر ہیں نا. سر معاشی استحکام کے لیے جو ڈیسیژنز ہیں, جو فیصلے ہیں, انہیں لانگ رن میں ہم نے ایران کے ساتھ معاہدہ کیا تھا نا, آپ کا پوائنٹ آ گیا.